السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ وبرکاتہ۔ اللہ وبرکاتہ۔ کیا حال ہے جی؟ باقی ساتھی اور ڈاکٹر صاحبان سب ٹھیک ہے؟ الحمدللہ جی الحمدللہ۔ الحمدللہ رب العالمین سر۔ چلیں جی شروع کرتے ہیں پھر۔ تو آج ہمارے ساتھ کون ہے ہمارے ہوسٹ؟ میں کر رہا ہوں سر مشتاق۔ اچھا مشتاق بھائی کر رہے ہیں، تو ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب لیں گے عبدالرؤف پھر۔ ہے، داؤد رشید صاحب ہے، اچھا ذوالفقار اچھا صاحب ہے، غلام سرور صاحب ہے، اور دو ہماری محترمہ ہے۔ جی شروع کروائیں پھر انشاءاللہ۔ اور ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر داؤد بھائی آپ کریں گے انشاءاللہ میں آج؟ ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ تو سب سے پہلے نام آ رہا ہے جی الفابیٹیکلی عبدالرؤف صاحب کا۔ تو پہلی اوپر کر دینا، 79 پڑھنی ہے ہم نے۔ 77 79 پڑھنی ہے تو 77 پڑھنی ہے۔ ہاں جی 77 چلو 77 سے شروع کر دیں۔ جی جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وللہ غیب السماوات والارض وما امر الساعۃ الا کلم البصر تعوذ اور تسمیہ سر پڑھ لی ہے؟ نہیں کوئی نہیں پڑھا جی، پڑھ لیں آپ۔ نہیں پڑھا۔ اعوذ ڈاکٹر صاحب پڑھا باللہ دیں۔ من الشیطان الرجیم اعوذ باللہ من باللہ من الشیطان الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحمن الرحیم۔ الرحیم۔ جی جی راؤ بھائی شروع کریں۔ وللہ غیب السماوات والارض، اور اللہ ہی کے لیے ہے آسمانوں اور زمین کے غیب۔ جی وما امر الساعۃ جی وما امر الساعۃ وامر الساعۃ الا ساعت جی اور نہیں ہے قیامت کی گھڑی کا معاملہ جی الا کلمح البصر کلمح البصری کماح البصری کلمح البصری جی بصری مگر آنکھ جھپکنے کا۔ ہاں جی هو اقرب ان اللہ علی کل بس شیء۔ اتنے کر لیں، اتنے کر لیں۔ او ہوا اقرب۔ ہاں جی یا بلکہ اس اس سے بھی سے بھی زیادہ قریب، بلکہ یا اس اس سے سے بھی بھی زیادہ قریب۔ جی اس سے بھی زیادہ قریب۔ جی آگے۔ ان اللہ علی کل شیء قدیر، بے شک اللہ تعالی
हर चीज पर कादर है, ये कुदरत रखने जी वाला है। जी माशाल्लाह। के माशाल्लाह। बाद नाम आ रहा है जी दाऊद साहब का। जी वल्लाहु अखरजकुम मिन बुतूनि उम्महातिकुम, और अल्लाह ने तुम्हें तुम्हारी माओ के पेटों से निकाला। ला तालमून शैया, तो तुम कुछ नहीं जानते थे। वजअल लकुमुस समअ वल अबसारा वल अफइदा, तो और उस अल्लाह ने तुम्हारे लिए कान, आंखें और दिल बनाए। लअल्लकुम तशकुरून, ताकि तुम शुक्र अदा करो। जुल्फकार अली आबिद साहब अगली करेंगे आयत। अलम यरो इल तैरी, क्या उन्होंने परिंदों की तरफ नहीं देखा? मुसख्खरातिन फी जव्विस समा, जो आसमानों की फजा में मुसख्खर कर दिए गए। मा युमसिकुहुन्ना इल्लल्लाह, नहीं नहीं उन्हें कोई थामे हुए मगर अल्लाह। इन्न फी ज़ालिका लआयातिल लिकौमिन युमिनून, बेशक इसमें यकीनन निशानियां हैं उस कौम के लोगों के लिए जो ईमान लाते हैं। माशाल्लाह। गुलाम सरवर साहब आगे अगली आयत करेंगे। ठीक है। वल्लाहु जअल लकुम मिन बुयूतिकुम सकनम व जअल लकुम मिन जुलूदिल अनआमि बुयूता, और अल्लाह ने बनाए तुम्हारे लिए मिन बुयूतिकुम, तुम्हारे घरों में से, सकनन, आराम करने की जगह, व जअल जी लकुम मिन जुलूदिल अनआमि, और उसने बनाया तुम्हारे लिए उन चौपायों के चमड़े से बयूतन, घर, जी तस्तखिफूनहा, जिन्हें तुम बहुत हल्का, जी, ये दोबारा पढ़ें ये लफ्ज। तस्त बुयूतन तस्तखिफूनहा, तस्तखिफूनहा, जी फे के ऊपर शद पढ़ लें। हाँ जी तस्तखिफूनहा जी। यौमा ज़ाइनुकुम, ज़ानिकुम, यौमा ज़ानिकुम व यौमा अकामतिकुम, जिसे तुम हल्का इकामती इकामतिकुम, इकामतिकुम, अपने सफर के दौरान, और अपने ज़ानिकुम का तर्जमा क्या करेंगे? यौमा, जिस यौमल यौमा का, ज़ानिकुम, अपने अपने कूच करने सफर के के, वक्त। हाँ जी, कूच करने के वक्त, हम दिन अपने कूच करने के वक्त, व यौमा दिन इकामतकुम, और अपने क्याम करने के वक्त, व हम्म, मिन अस्वाफिहा ओ आबारिहा, व मिन अस्वाफिहा व जी अशआरिहा, व मिन अस्वाफिहा ओ व औबारिहा व अशआरिहा असासन, जी, व मुश्ताक से वो ऊपर कर दे। मिन अस्वाफिहा, और उसके ऊन से, उस जी जी व उसकी औ- ऊन बल्कि कह लें, और उनकी उनकी ऊन से, ऊन से, व आओ बारिहा, और वो उसके रेशम से, पश्चिम उनकी व पश्म अच्छा आपने कहा था मेरा ख्याल है पशम, जी। जी और उनकी जी पशम से, पश्चिम घाट। व अश आरिहा, और उनकी अश उसके आरिहा, बालों से। उनके जी बालों से, आसासन व मताअन इलाहीन, तुम अपनी चीजें बनाते हो, और फायदा है थोड़े वक्त के लिए, या एक मुकर्रर वक्त के लिए। जी माशाल्लाह। नेक्स्ट जी। सलीम चिश्ती साहब करेंगे जी अगली आयत। वल्लाह वल्लाहु जअल लकुम मिम्मा खलक ज़िलालुम, और वल्लाह है जिसने तुम्हारे लिए बनाया मिम्मा खलका, इन चीज़ों में से जो उसने पैदा की, ज़िलालुम साए, वजाल लकुम, और तुम्हारे लिए बनाया मिनल जिबाल, पहाड़ों से, अकनानों, गारें छुपने के लिए,
वजाल लकुम, और پہاڑوں तुम्हारे میں लिए کہہ دینا، बनाया, پہاڑوں سے کے بجائے پہاڑوں میں زیادہ पहाड़ों بہتر में, ہے جی पहाड़ों में, वजाल लकुम सराबीला, और तुम्हारे लिए लिबास बनाया, तकीकुमुल हर्रा, जो तुम्हें बचाते हैं गर्मी से, جی वरस व सराबीला, और लिबास, तकीकुम बासकुम, जो तुम्हें जंग में बचाते हैं, بأسکم कजालिका, تمہاری جنگ، تمہاری لڑائی میں तुम्हारी یا जंग تمہاری में बचाते हैं, جی तुम्हारी लड़ाई में जंग में बचाते हैं, कजालिका, इसी तरह युतिम्मो नेमतहु अलैकुम, वो उसने तुम पर अपनी नेमत पूरी करता है, वो तुम पर अपनी नेमत पूरी करता है, लाल्लकुम तुस्लिमून, ताकि तुम फर्मा बरदार बन जाओ। جی اگلی آیت کرے گی سرشار صاحب. یہ کھڑی زبر جو ہے نا ساتھیوں نے اس کا خیال رکھنا ہے. ظلالم، نہیں وہ آپ کا تھا کذالکا، کذالکا جی، تو اس کو دیکھ لیجئے گا. آگے جی ماشاءاللہ ترجمہ اچھا کیا ہے. فَإِن تَوَلَّوْا فَإِنَّمَا عَلَيْكَ الْبَلَاغُ الْمُبِينُ، تو پھر اگر وہ منہ موڑیں تو بے شک آپ پر صلی اللہ صرف علیہ آپ کے ذمہ واضح پہنچا دینا ہے، صاف صاف پہنچا دینا ہے. وسلم. جی ماشاءاللہ. یعرفون نعمت اللہ، وہ اللہ کی نعمت کو پہچانتے ہیں، ثم ینکرونہا، پھر وہ یعنی کہ اس نعمت کا انکار کرتے ہیں، وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ، اور جی ان میں سے وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ، وَأَكْثَرُهُمُ الْكَافِرُونَ، اور وہ ان میں سے اکثر ناشکری کرنے والے ہیں. جی بھائی ماشاءاللہ. عبد الرؤف بھائی. وَيَوْمَ نَبْعَثُ مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، جی اور میں اس اتنا کر لوں. دن اس امت میں سے ایک گروہ اٹھائیں گے یا اٹھیں گے، ہر امت باسو میں کا کرے نا، سے ہر امت میں سے ایک گروہ اٹھائیں گے. گروہ گروہ نہیں نہیں، گواہ گروہ نہیں، ہے. شہیدہ ہے نا، شہیدہ گواہ. اور نہ باسو کا بھی کرے نا، نہ باسو ہم اٹھائیں گے. ہم اٹھائیں گے. اور اس دن امت میں سے ہر ایک امت میں گروہ، سے، ہر امت کل میں سے، امت. جی جی اور اس میں ہر امت میں سے ایک گروہ گواہ کے طور پر اٹھائیں گے. جی ثم لا یؤذن ثم لا یؤذن للذین کفروا ولا هم یستعتبون. جی ماشاءاللہ. نہیں اجازت دی جائے گی ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا، اور نہ ہی اپنے لیے معافی مانگ سکیں گے. جی ان سے کوئی یستعتبون، ان سے کوئی عذر قبول کیا جائے گا. عذر قبول کیا جائے گا. اگلی آیت کریں گے جی داؤد صاحب. جی وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ ظَلَمُوا الْعَذَابَ، اور جب وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا عذاب کو دیکھیں گے، فَلَا يُخَفَّفُ عَنْهُمْ، تو وہ ان سے ہلکا نہیں کیا جائے گا، وَلَا هُمْ يُنظَرُونَ، اور نہ ہی انہیں مہلت دی جائے گی. ڈاکٹر ذوالفقار علی عابد صاحب اگلی کریں. نہیں میں ایک گزارش کرنا چاہتا ہوں جو ہے نا یستعتبون جو ہے اس کو ذرا دیکھنا ہے ذرا. ایک تو یہ ہے کہ عذر
قبول کیا جائے گا. اس کے اندر معافی کے لیے کوئی بھی درخواست ہو، کوئی عذر ہو، معافی اس کے اندر ہے ضرور. تو معافی جی کے لیے کوئی عذر قبول کیا جائے گا، یہ کر لیں. ٹھیک. جی جی، اور نہ ہی ان سے معافی کے طور پر کوئی معافی کے عذر لیے قبول کیا جائے. کوئی، ہاں ٹھیک ہے. وَإِذَا رَأَى الَّذِينَ أَشْرَكُوا شُرَكَاءَهُمْ، اور جب وہ لوگ جنہوں نے شرک کیا وہ اپنے شریکوں کو دیکھیں گے، قالوا وہ کہیں گے، ربنا هؤلاء شرکاؤنا، اے ہمارے رب یہ ہمارے وہ شریک ہیں، الذین کنا ندعو من دونک، جنہیں ہم تیرے علاوہ پکارا کرتے تھے، فَأَلْقَوْا عَلَيْهِمُ الْقَوْلَ الیہم. إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ. جی إِلَيْهِمُ الْقَوْلَ إِنَّكُمْ لَكَاذِبُونَ. تو وہ ان کی بات واپس ڈال دیں گے، بے شک تم جھوٹے ہو. غلام سرور بھائی. وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَامَ، اور وہ اس دن اللہ کی طرف اپنی فرما برداری ہے، جی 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 ٹھیک ہے، فرما فرما برداری برداری کہیں. جی ڈالیں گے یا کہیں گے، وَضَلَّ عَنْهُمْ، اور ان سے غائب ہو جائے گا یا دور ہو جائے گا، ما کانوا یفترون، جو وہ گھڑتے رہے تھے. جی. سرشار اس کا کو اس سے پڑھیں گے نا، وَأَلْقَوْا إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَامَ. يَوْمَئِذٍ السَّلَامَ. ٹھیک. ٹھیک ہے وَأَلْقَوْا آگے. إِلَى اللَّهِ يَوْمَئِذٍ السَّلَامَ. نہیں زین نہیں ہے نا، يَوْمَئِذٍ السَّلَامَ. یومئذ السلام. ٹھیک ہے سر. جی بالکل جی ٹھیک ہو گیا، ماشاء اللہ. آگے جی. سرشار خان سب کروں میں؟ چلیں چلیں. الذین کفروا وصدوا عن سبیل اللہ، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا اور روکا اللہ کے راستے سے، زدناہم عذابا فوق العذاب، اللہ ان کے عذاب کے اوپر نہیں زد ناہم ہے نا جی، تو ہم ہم بڑھا دیں گے. بڑھا دیں گے ان کے عذاب کے اوپر عذاب کو، بما کانو یفسدون، اس وجہ سے جو وہ فساد کیا کرتے تھے. سلیم چشتی صاحب کریں گے جی اگلے. وَيَوْمَ نَبْعَثُ فِي كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا، اور اس دن ہم ہر امت میں سے گواہ اٹھائیں گے، علیہم ان پر، من انفسہم ان کے نفسوں میں سے، وَجِئْنَا بِکَ شَہِیدًا، اور ہم تجھے لائیں گے گواہ کے طور پر، علی ہؤلاء ان سب لوگوں پر، جی وَنَزَّلْنَا عَلَيْكَ الْكِتَابَ، اور ہم نے تجھ پر یعنی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر کتاب چلو نازل کی، صلی اللہ علیہ وسلم، تبیان انتہائی واضح کرنے والی چیز کے طور پہ، لکل شیء ہر چیز کی، وہدم اور ہدایت، ورحمتم اور رحمت ہے، وبشرا اور خوشخبری ہے، للمسلمین مسلمانوں کے لیے. جی. ورحمتاً وبشرا للمسلمین. ٹھیک ہے. ان اللہ بے شک اللہ تعالی یامر بالعدل والاحسان وایتاء ذی القربى، بے شک اللہ تعالی حکم دیتا ہے عدل اور احسان اور قریبی قرابت داروں کو دینے کا، وَيَنْهَا عَنِ الْفَحْشَاءِ وَالْمُنکر، اور وہ روکتا ہے
बेहयाई और बुराई से और सरकशी से, हाँ जी, वो वल बग़य ये भी पढ़ वलबग़ लेना और सरकशी से, याइज़ुकुम जी। लअल्लकुम तज़क्करून, और वो तुम्हें नसीहत करता है ताकि तुम नसीहत हासिल करो। जी, नसीहत हासिल करो या सबक हासिल करो। ठीक है जी। अगली आयत करेंगे जी अब्दुल रऊफ साहब। हाँ जी। वऊफू वऊफू बिअहदी वऊफू वऊफू बिअहदिल्लाहि इज़ा अहदा बिअहदिल्लाहि बिअहदिल्लाहि इज़ा अहदा, हाँ, जी, और तुम इज़ा आहदतुम इज़ा अहद जी, अहदतुम आहदतुम अहदतुम आहदतुम आहदतुम अहदतुम नहीं, आ लंबा अहदतुम करे ना, आ पे खड़ी जबर पड़े। इज़ा आहदतुम, जी माशाल्लाह। और तुम अल्लाह के साथ किया हुआ वादा पूरा करो। तो वला तनकुदू नहीं, इसको आप ये भी करें ना, इज़ा जब आहदतुम, जब तुम कोई वादा करो या मुआहिदा करो। जब तुम कोई मुआहदा करो या अहद करो। जी आ जी जाएगा ना, तो हाँ आ जी, जब आ जाएगा तो उसके अंदर दो चीजें हो जाती हैं। जब तुम जी आपस में वादा करो, ठीक है। जी जब तुम एक दूसरे से वादा करो, ये तर्जमा खड़ी जबर का हो जाएगा। जी जी, ठीक ठीक। जी, आगे जी। वला तनकुदू वला तनकुदुल तनकुज़ू वला तनकुदुल इन ईमाना वला तनकुज़ुल ऐमाना जुल ईमाना बादा तो तौलीदे तौकीद नहीं है, कौन सा है? तौलीदेहा तौकीदेहा तौकीद, हाँ। तौकीदेहा तौकीदिहा। तौकीदेहा जी जी, ठीक है, तर्जुमा जी करें। तौकीदेहा, और तुम कस्मों को मत तोड़ो पुख्ता करने के बाद। जी, हाँ भी उनके करें ना पुख्ता तो वो उन्हें पुख्ता करने के बाद, उन्हें तौकीदी हाँ। पुख्ता करने के बाद, जी, ठीक है। आगे जी। वक़द वक़द जअल तो मुल्लाहा अलैकुम मुल्लाहु वक़द मुल्लाहु जअलतु मुल्लाह जअल तो मुल्लाहा अलैकुम कफीला, और बेशक तुमने अल्लाह को अपना ज़ामन बना लिया, अलैकुम अपने आप पर, अपने आप पर। अपने आप पर जी, ज़ामिन बनाया हाँ जी। जी। आगे जी। इन्नल्लाहा यअलमु मा तफ़अलून, बेशक अल्लाह ताला जानता है जो तुम करते हो। जी जी। तो माशाल्लाह। अब्दुल रऊफ भाई, माशाल्लाह आज आपने हद कर दी है। बहुत अच्छा, तो माशाल्लाह। हाँ, लेकिन इसमें जो चीज है ना वो यही है, जैसे आपने पढ़ा जी वाऊफू बिअहदिल्लाहि इज़ा आहदतुम, और फिर तर्जमा जी किया। तो जी छोटे छोटे कदम उठाएंगे तो हम बूढ़े आदमी हैं, हम नहीं गिरेंगे। जी अगर बड़ा कदम उठा देंगे पूरी आयत पढ़ के तो कहीं ना कहीं फिसल जाएंगे। जी तो आइंदा से ऐसे ही करना है, छोटे छोटे कदम उठाएं, तर्जमा जी करें, तो इसमें से आपको समझ भी आएगी। और आज खूबसूरत तर्जमा हुआ है माशाअल्लाह, अल्लाह ताला आपको जज़ा खैर दे। जी। माशाल्लाह, जी इस तरह काम है। अगला नाम आ रहा है जी दाऊद साहब का। शुक्रिया। जी, वला तकूनु कल्लती नक़दत गज़लहा मिन बादि कुव्वतिन अनकाथा, और तुम उस औरत की तरह ना हो जाओ जिसने अपना सूत बड़ी कुव्वत के साथ काटा, अनकाथा, और उसको उसने टुकड़े टुकड़े करके
توڑ دیا. نہیں، نقدت جو ہے نا، نقدت کا مطلب ہے توڑ دیا، ان جی جی، کاسا ٹکڑے ٹکڑے کر کے. ٹکڑے ٹکڑے کر کے. جی جی، تو کاتا غزلہ ہی ہے، اس میں اتنا ہی ہوگا. اور تم اس عورت کی طرح نہ ہو جانا جس نے اپنا سوت قوت کے، پوری قوت کے بعد ٹکڑے ٹکڑے کر کے نقدت توڑ دیا. توڑ دیا. جی ٹھیک ہے. جی اور تم اس عورت کی طرح نہ ہو جانا جس نے اپنا سوت پوری قوت کے ساتھ ٹکڑے کے ٹکڑے کر بعد کے پوری قوت کے بعد ٹکڑے ٹکڑے کر کے توڑ دیا. جی مفہوم وہی ہے جو تتخذوا، آپ نے کہا، مفہوم جی وہی ہے کہ جی پہلے جی، تو پوری قوت کے ساتھ اس کو کاٹا ہاں اور جی پھر اس کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے توڑا. تو جی چونکہ ہاں یہاں وہ ویسے بھی آپ درمیان نے میں ہے نہیں، وہ بریکٹ میں کر لے. جی غزلہ کا ترجمہ آپ نے کاتا ہوا سوت ہی لکھوایا تھا سر، خالی ہاں ہاں جی سوت کی ٹھیک بجائے ہے، کاتا ہوا چلو سوت. کاتا ہوا صحیح ہے، سود. جی جی ستر. صحیح، جی تو وہی بن جائے گا نا. جی. نہیں، ٹھیک ہے سر. نقدت کے تتخذوا، معنی کر رہے ہیں، نقدت ہاں توڑ جی دیا. ان ہاں کاسا کا مطلب ہے ٹکڑے ٹکڑے. ٹکڑے. جی بالکل جی ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. تتخذون ایمانکم دخلا بینکم، تم اپنی قسموں کو اپنے درمیان فریب کا ذریعہ بناتے ہو. ان تکون امت ہی اربا من امت، تاکہ تم ایک ایسی امت ہو جاؤ جو دوسری امت سے آگے بڑھنے والی ہے. مطلب فریب کے ساتھ ایک دوسرے سے آگے بازی لینا چاہتے ہیں. انما یبلوکم اللہ بہ، بے شک اللہ تعالی تمہیں اس کے ذریعے آزماتا ہے. وَلَيُبَيِّنَنَّ لَكُمْ يَوْمَ الْقِيَامَةِ، اور یقیناً وہ اللہ قیامت کے دن تم پر واضح کر دے گا ما کنتم فیہ تختلفون، اس چیز کے بارے میں جس میں تم اختلاف کرتے رہے تھے. جی ماشاء اللہ. اگلی آیت کریں گے جی غلام سرور صاحب. میرا نمبر ہے سر. ہاں جی ہاں جی، ہاں جی ڈاکٹر آپ ذوالفقار صاحب کر لیں. ذوالفقار صاحب. جی. وَلَوْ شَاءَ اللہ، اور اگر اللہ چاہتا، لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً، تو یقیناً تمہیں ایک امت بنا دیتا. وَلَٰكِن يُضِلُّ مَن يَشَاءُ، اور لیکن وہ اللہ گمراہ کرتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ، اور وہ اللہ ہدایت دیتا ہے جسے وہ چاہتا ہے. وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا یہدی میں نا وَيَهْدِي پڑھے، آپ نے وَيَهْدِي جی. پڑھ دیا، جیسے یہ بھی ہے نا. وَيَهْدِي مَن يَشَاءُ وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، اما اور یقیناً کنتم، تم سے. جی سر. جی اما کو تھوڑا اما لمبا کریں. اما وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَعْمَلُونَ، اور یقیناً تم سے اس چیز کے بارے میں ضرور سوال کیا جائے گا جو کچھ تم عمل کرتے رہے. جی جی ماشاء اللہ اللہ. تعالی. غلام سرور بھائی کریں گے جی اگلی آیت. مائک کھولے غلام سرور بھائی، آپ کا مائک بند ہے. ہمارا ٹائم بھی پورا ہونے والا ہے. جی ایمانکم دخلا چلو. ہاں بینکم، جی. اور تم مت بناؤ اپنی قسموں کو فریب کا ذریعہ اپنے درمیان. فتزل قدم بعد ثبوتها، تو تمہارا قدم پھسل جائے گا جمنے کے بعد. وتذوق السوء، اور تم چکھو گے بہت برا. بما صددتم عن سبیل اللہ، اس وجہ سے کہ تم نے اللہ کے راستے سے روکا. وَلَكُمْ عذاب عظیم، اور تمہارے لیے بہت بڑا عذاب ہے. جی میں صرف اتنا کہہ رہا تھا، یہ جو داخلن ہے نا، داخلن، جی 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 اس کا ہم نے بنایا فریب. جی جی سر. یہ اس طریقے سے بنتا ہے کہ درمیان میں کوئی
بہانہ بنا دیا یا کسی چیز کی مداخلت کر دی دوسرے کو فریب دینے کے لیے، تو تب وہ داخلاً فریب ہم کہہ رہے ہیں. ٹھیک ہے جی. جی ٹھیک، بالکل ٹھیک. تو مداخلت کا بہانہ، مداخلت کا ذریعہ، یہ بھی ترجمہ اس کا ہے. تو اب کل والے سبق کی طرف چلتے ہیں، سورہ القصص. جی اس کے بعد نام آ رہا ہے جی سرشار خان صاحب کا. تو سرشار خان صاحب جی کریں گے بسم اللہ کے ساتھ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام کے ساتھ جو نہایت مہربان اور بہت زیادہ رحم کرنے والا ہے. جی تواسین میم. تلک آیات الکتاب تلک المبین. آیات تلک آیات الکتاب المبین. یہ ایک واضح کتاب کی آیتیں ہیں. آگے نہ- نیکسٹ. جی اس کے بعد نام آ نتلو رہا ہے علیک. سلیم چشتی جی صاحب کریں گے. نتلو علیکا، ہم تلاوت کرتے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم تجھ پر، من نبائی موسیٰ، موسیٰ علیہ السلام کی خبر کا کچھ حصہ، و فرعون اور فرعون کا، بالحق کے، حق کے ساتھ، لقومی یومنون، اس قوم کے لوگوں کے لیے جو ایمان رکھتے ہیں. ہمارے ساتھ رشید صاحب ہیں تو اگلی آیت کریں گے جی. وہ بہت لمبی ہے ان دوسری کے آیت. لیے. جی آپ اسی آیت انہیں کا دوبارہ کروا لیں، نتلو علیکا. نتلو آیت نمبر 3 کا کر دیں جی. چل ٹھیک ہے جی. نتلو نتلو علیکا من نبائی موسیٰ، تو تلاوت کی ہم ہم نے، جی تلاوت کرتے ہیں ہم تلاوت کرتے ہیں من نبائی علیکا، علیکا، علیکا علیکا. حالات، علیکا من نبائی، علیکا تمہیں، تجھ کچھ پر. حالات تجھ پر، موسیٰ و فرعون، موسیٰ اور فرعون کے، بالحق کے، حق کے نبائی ساتھ، کا بھی کریں نا، دیکھو میں نبائی ایک کا، ایک لفظ کر کے کریں. من نبائی اس کا کریں. من نبائی ہاں جی اس کا کچھ حالات، جی ہاں جی، چلو. کچھ خبر. حالات، کچھ خبر، موسیٰ و فرعون اور فرعون کے، موسیٰ علیہ السلام اور بالحق کے، فرعون کی. ہاں جی موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کی، بالحق کے، حق حق کے کے ساتھ، ساتھ. جی. لے قومی اس قوم کے لیے، یؤمنون جو ایمان لائے، جی یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں. یؤمنون جو ایمان لاتے ہیں. جی ماشاء اللہ. آگے جی. انا فرعون علا فی الارض، بے شک فرعون نے زمین میں سرکشی کی، وجعل وجعل، اس کو نہ جتنا وجعل ہر ایک کو ایک جتنا حرکت دیں. بڑا یہ خوبصورت لفظ ہے یہ یاد رکھنے کے لیے کہ کتنی کتنی حرکت دینی ہے. وجعل. وجعل بس ٹھیک ہے اور اس نے اس کے رہنے والوں جی. کے بنا دیے، شیعاً کئی گروہ، یستضعفو وہ بہت کمزور کر دیتا تھا، طائفتن ایک گروہ کو، منہم ان میں سے، یذبح ابناءہم وہ ان کے بیٹوں کو ذبح کرتا تھا، ویستحیی نساءہم اور زندہ رکھتا تھا ان کی عورتوں کو، انہو
बेशक वो काना मिनल मुफसिदीन, बेशक वो फसाद करने वालों में से था। जी माशाल्लाह जी, वापस शुरू से पढ़ते हैं तो सबसे अब तो पहले रऊफ साहब से पढ़ना। रऊफ साहब का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत ज्यादा रहम करने वाला और इंतहाई मेहरबान है। जी माशाल्लाह। त्वासीन मा त्वासीन मीम मीम तासीन मीम जी त्वासीन मीम चलो तिलका ठीक है। आयातुल किताब मुबीन। ये एक वाज़े किताब है, ये एक वाज़े किताब की आयात हैं। जी माशाल्लाह अगली आयत करेंगे जी दाऊद भाई। जी। नतलु अलैका मिन नबाई मूसा व फिरऔना बिल हक़्क़ि। ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मूसा अलैहिस्सलाम और फिरऔन की कुछ खबर हक के साथ तुझ पर तिलावत करते हैं, लिक़ौमी युमिनून, उस कौम के लिए जो ईमान लाते हैं। जुल्फकार अली आबिद साहब करेंगे जी अगली। इन्ना फिरऔना अला फिल अर्ज, बेशक फिरौन ने जमीन में सरकशी की, वजअला अहलहा शियाअन, और उसने उस जमीन के रहने वालों को कई गिरोह बना दिया। यस्तज़इफु त्वाइफतम मिनहुम, वो उनमें से एक गिरोह को बहुत कमजोर कर देता था। युज़ब्बिहु अब्नाअहुम, वो उनके बेटों को ज़बह करता था। वयस्तहयी निसाअहुम, और वो उनकी औरतों को जिंदा रहने देता था। इन्नहु काना मिनल मुफसिदीन, बेशक वो फसाद करने वालों में से था। जी माशाल्लाह। गुलाम सरवर भाई अगली आयत करेंगे। बिस्मिल्लाह के शुरू से करें जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम के साथ जो बहुत ज्यादा रहम करने वाला इंतहाई मेहरबान है। तासीन मीम, तासीन मीम, तिलका आयातुल किताबिल मुबीन, ये एक वाज़े किताब की आयात हैं। अगली आयत जी करेंगे बस जी नेक्स्ट। सलीम चिश्ती साहब। ये डॉक्टर सरशार साहब की आवाज ही नहीं आ रही। अगली आयत उससे अगली वो ये चलिए करेंगे। किसी इसके और बाद से इनसे करा लो, करें। उससे अगली मैं कर दूंगा, ये मैंने की थी। चले सरशार साहब आप चलिए करें। सरशार साहब। जी मैं कर देता हूँ। इन्ना फिरऔना अला फिल अर्द, नहीं, नतलु अलैका। नतलू ऊपर वाली। ठीक है। नतलु अलैका मिन नबाई मूसा व नहीं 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 फिरऔन नहीं, बिल इतना लंबा हक़, नहीं करना है इसको। मिन नबाई। मिन नबाई दोबारा। मूसा व फिरऔन बिल हक़, हम आप पर, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम आप पर तिलावत करते हैं मूसा और फिरौन के हालात में से कुछ खबर, या मूसा और जी, हारून के कुछ हालात मूसा और फिरऔन की कुछ खबर। की कुछ खबर हक के साथ, लिकौमिन युमिनून, उस कौम के लोगों के लिए जो ईमान लाए हैं। जी इन्ना चिश्ती फिरऔना साहब। अला फिल अर्द, बेशक फिरौन ने जमीन में सरकशी की। वजाला अहलहा जी, शियम, वजा आला करें, वजा आला नहीं, वजा वजाला आला। जी वजाला वजाला अहलहा